أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسك وظائف ٹی وی چینل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتی ہوں کہ تمام اسلامی بھائی بہنیں اللہ کریم کے فضل و کرم کے ساتھ خیریت و عافیت سے ہوں گے معزز ناظرین و حاضرین بہت ہی پاورفل بہت ہی بابرکت عمل آج آپ کی خدمت میں شیئر کرنے جا رہی ہوں ماہ شعبان المعظم کا بابرکت مہینہ عالم اسلام میں جاری و ساری ہے اس بابرکت مہینے کی برکتیں رحمتیں نعمتیں عالم اسلام میں عروج پر ہیں اور مسلمان اس بابرکت مہینے کا ادب و احترام کرنے میں کوش عمل نظر آ رہے ہیں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اس بابرکت عمل سے ان کوششوں کے صدقے تمام مسلمانوں کی پریشانیاں مصیبتیں تکلیفیں رنج و غم کو دور فرما کر دین و دنیا کی راحتیں برکتیں اور نعمتیں عطا فرمائے معزز ناظرین و حاضرین ماہ شعبان المعظم کا دوسرا اتوار ہماری زندگیوں میں طلوع ہونے جا رہا ہے اس بابرکت اتوار کو آیت الکرسی کا بہت ہی باکمال عمل لے کر حاضر ہوئی ہوں آیت الکرسی کا یہ پاورفل عمل کرنے سے انشاءاللہ 70,000 فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے 70,000 درجات آپ کے بلند ہوں گے اور 70,000 درجات 70,000 نیکیاں آپ کی لکھ دی جائیں گی آیت الکرسی کا یہ پاورفل وظیفہ کر لیں انشاءاللہ دین و دنیا میں ترقی نصیب ہوگی اور تمام پریشانیاں مصیبتیں تکلیفیں انشاءاللہ حل ہو جائیں گی آیت الکرسی کے فضائل اس قدر بے شمار ہیں کہ اگر عام مسلمان کو ان بابرکت اعمال کی فضیلت پتہ چل جائے تو ہر مسلمان دن رات اس بابرکت آیت مبارکہ کا ورد کرنا ہرگز نہ چھوڑے آیت الکرسی جب گھر سے نکلتے وقت پڑھو گے تو 70,000 فرشتے ہر طرح سے آپ کی حفاظت کریں گے جب گھر داخل ہوتے وقت پڑھو گے تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی جب وضو کے بعد پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہوں گے اگر رات کو سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا اگر فرض نماز کے بعد پڑھو گے تو آپ کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا جنت میں ہوگا روزانہ آیت الکرسی پڑھنے کے بے شمار فوائد ہیں اگر آپ ماہ شعبان المعظم کے اس بابرکت اتوار کو مغرب کی نماز کے بعد اول آخر 11-11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں 111 مرتبہ آیت الکرسی کا وظیفہ کریں اور یہ عمل 3 دن لگاتار روزانہ مغرب کی نماز کے بعد کر لیں اور اس کے بعد خشوع و خضوع کے ساتھ عاجزی و انکساری کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں جھک جائیں سجدہ ریز ہو جائیں آنسو کو بہا بہا کر گڑ گڑا کر اپنے رب سے فریاد پیش کریں آپ خدا کی قسم جو دعا مانگیں گے وہ قبول ہوگی جو بھی مراد ہوگی وہ انشاءاللہ پوری ہوگی مشکل سے مشکل ترین کام بھی آسان اور ممکن بن جائیں گے آپ کا مقدر اور تقدیر دونوں بدل جائے گی اگر 70,000 فرشتوں کی نگرانی چاہتے ہو 70,000 فرشتوں کی حفاظت میں رہنا چاہتے ہو تو آیت الکرسی کا یہ باکمال عمل کرو انشاءاللہ اس باکمال عمل کرنے سے دلی خواہشات کی تکمیل ہوگی نیک اور جائز حاجات فوراً پوری ہوں گی اور ہر دعا قبول ہوگی اس بابرکت عمل سے آپ کی اور آپ کی نسلیں مالا مال ہو جائیں گی اللہ تبارک و تعالی اس خاص عمل کے صدقے آپ کی ہر پریشانی کو دور فرمائے گا ناظرین و حاضرین امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو لائیو کا ہے تو اس کو شیئر ضرور کریں آسک وظائف ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر لیں اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کا حامی و مددگار ہو فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ